आपकी अपनी समीरा अजीज सऊदी मीडिया से, और मैं चेयरपर्सन हूँ समीरा अजीज ग्रुप ऑफ कंपनीज की। फ्रेंड्स, सोचा तो मैंने यही था कि मैं सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक, और जो शोएब मलिक ने अभी शादी की है सना जावेद से, उनके मुतालिक मैं और कोई वीडियो नहीं बनाऊंगी क्योंकि इट्स इनफ। और जो उनकी शादी हुई है उससे मुतालिक जो भी मेरी राय थी वो मैंने आपकी नज़र की थी। सरप्राइजिंगली इंटरनेट पर एक धूम मची हुई है उनकी शादी की, और बहुत सारी चीज़ें तो मुझे यूं ही अच्छी नहीं लग रही कि किसी ने शादी की है तो इसमें आप लोगों को इतनी फिक्र क्यों लगी हुई है। लेकिन जिस पॉइंट ने मुझे ये वीडियो बनाने पर उकसाया वो ये है कि कोई गलत रविश या गलत जो तरगीब है वो माशरे में ना पैदा हो। ये बात दुरुस्त है कि आप पब्लिक फिगर होते हो या मशहूर होते हो तो लोगों को आपकी जिंदगी के लिए तजस्सुस रहता है, तो वहाँ आपकी जिम्मेदारी ज्यादा हो जाती है, और फिर वहाँ पर ये जो रविश है ये आगे लोग इख्तियार ना करें। अगर ये गलत है तो फिर उस मामले में एज अ मीडिया पर्सन ये हमारी जिम्मेदारी होती है कि फिर हम उसको उजागर करें और बताएं कि ये एक्चुअली में इस तरह से होना चाहिए, और शायद उन सेलिब्रिटीज को भी कुछ रहनुमाई मिल सके। फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताती चलूं कि यहाँ पर ये वीडियो बनाने का मकसद मेरा ये हरगिज नहीं है कि मैं शोएब मलिक साहब या सना जावेद साहिबा के खिलाफ कोई चमे गोइयां करूं। यहाँ पर रहनुमाई मकसद है, और उनको अगर बात समझ में आती है तो वो सीक्रेटली और प्राइवेटली ही अपने इस जाती मसले को खुद ही आगे से निपटा सकते हैं। तो जनाब, मेरे जहन में जो सवालात कंफ्यूजन पैदा कर रहे थे तो मैंने वो सवालात किए जद्दा दावा सेंटर के उर्दू कोऑर्डिनेटर जनाब मोहम्मद आकिल साहब से, जो नूर टीवी जद्दा के रोहे रवां भी हैं। तो मैं आपको वैसे ही मनोअन उनका जवाब पेश कर रही हूँ, आप सुनिए और खुद आप फैसला कर लीजिए। समीरा अजीज हैं, सऊदी अरब की फेमस जर्नलिस्ट हैं, सहाफियां हैं, और एक अरसे से मुझे जानती हैं। उन्होंने तहरीरी तौर पर लिखकर मुझे भेजा कि सना जावेद ने पहली शादी अक्टूबर 2020 में गुलकार उमैर जसवाल से कराची में की थी। उनकी शादी सिर्फ 3 बरस तक चल सकी और 28 नवंबर सन 2023 को दोनों में तलाक हो गई। सना जावेद ने दूसरी शादी पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान शोएब मलिक से 19 जनवरी सन 2024 को कराची ही में की है। दोनों ने अपनी शादी का ऐलान 20 जनवरी को सोशल मीडिया पर किया। यहां इद्दत का क्या पहलू निकलता है, और मोहतरमा ने ये भी लिखा कि मैं इसी बात पर कंफ्यूज हूं कि हर 3 हफ्ते 21 दिन के बाद भी अगर हैज आए हों तो 21 + 4 25 हो गए, 25 दिन, जबकि 28 नवंबर से 29 जनवरी तक 53 अय्याम बनते हैं। समीरा अजीज ये जानना चाह रही हैं कि जो औरतें, ये जो मर्द हजरात अपनी उन खवातीन से इद्दत के दौरान निकाह करते हैं, ऐसे निकाह की क्या सूरत है, ऐसे निकाह को क्या समझा जाए। मैं आपको लेकर चलता हूं मुफ्ती आजम शेख अब्दुल अजीज बिन बाज की महफिल में। उनसे यही सवाल पूछा गया, उन्होंने क्या जवाब दिया। वाजिब तो एक मुसलमान पर यह है कि वो इद्दत मुकम्मल होने के बाद उस खातून की उसके साथ शादी करे। एक औरत अगर पहले शौहर की तलाक याफ्ता है और वो इद्दत गुजार रही है और इद्दत के दौरान उसने इद्दत मुकम्मल होने से पहले निकाह कर लिया है तो ये तलाक और ये जो उसका निकाह है ये बातिल है। फज़्ज़वाज बातिल। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह बकरा आयत नंबर 235 में यही हुक्म दे रहा है कि इनसे शादी तब की जाए जबकि ये इद्दत मुकम्मल कर लें। ये इस बात पर तमाम अहले इल्म का इज्मा है। यहाँ ऐसा नहीं होना चाहिए कि जैसे कि हमारे इंडिया पाकिस्तान में खास तौर पर बनाया हुआ है ना कि दूसरे की बीवी को हलाल करने के लिए वो एक सांड के तौर पर उसको हायर करते हैं और वो हलाल करता है कुछ दिनों के लिए, फिर तलाक दे देता है। तो ये तलाक जो खेल है ये तो काबिल गिरफ्त अमल है। बेसरात है तो एक दूसरे शख्स को जब तक के शादी नहीं करनी चाहिए जब तक कि वो 3 हैज से न गुजर जाए। और वो औरत जिसको हैज नहीं आते वो 3 माह इद्दत गुजारेगी। والحاصل ان الزواج هذا باطل। शेख अब्दुल अजीज बिन बाज मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब ये फरमा रहे हैं कि ये जो इद्दत के दौरान निकाह किया गया है चाहे वो शोएब मलिक का हो ये बातिल है।
عليه أن يتجنبها اور علیہ ان یتجنبها، ایسے صورت میں آپ اس عورت سے توبہ کریں، استغفار کریں اور اس کو چھوڑ دیں، اس کو ويصبر حتى تعتد. آپ کو صبر کرنا چاہیے. شعیب ملک نے اگر یہ کیا ہے تو شعیب ملک کو صبر کرنا چاہیے. وَإِذَا اعْتَدَّتْ أَعَادَتْ النِّكَاحَ من جدید، تو پھر آپ اگر وہ عدت پوری کر لیتی ہے عورت 3 حیض یا 3 ماہ، تب اس کو نئے سرے سے نیا نکاح کرنا چاہیے. علیہ التوبہ جمیعا من اللہ سبحانہ وتعالی. آپ دونوں کو، میاں کو بھی بیوی کو بھی، اگر عدت کے دوران طلاق کی عدت کے دوران وہ ہوا ہے، نکاح ہوا ہے، تو یہ نکاح باطل ہے. لیکن یہاں پر ایک نقطہ اور میں آپ کو عرض کر دینا چاہتا ہوں. ممکن ہے یہ دونوں نکاح صحیح ہوں، اور اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ان خواتین نے اپنے شوہروں سے خلا لی ہو، جبکہ خلا کی عدت صرف 1 حیض ہوتی ہے یا 1 ماہ ہوتی ہے. تو یہ دونوں صورتوں میں اگر خلا لی تھی شعیب ملک کی بیوی صاحبہ نے، ثنا صاحبہ نے، تب یہ اس کے لیے جائز ہے کہ عدت 1 ماہ کے بعد وہ اپنے شوہر سے نکاح کر لے، اور اس نے نکاح کر لیا ہے تو یہ درست ہے. لیکن اگر اس میں مطلقہ تھی، طلاق اس کے شوہر نے دی تھی، اور 3 حیض ابھی اس کے نہیں گزرے ہیں، تو 3 حیض نہ گزرنے کی بنا پر شیخ عبدالعزیز بن باز یہ فرما رہے ہیں، کیونکہ اللہ رب العالمین یہ قرآن کریم میں سورہ بقرہ آیت نمبر 235 میں فرما رہا ہے، تو یہ نکاح ہوا باطل. فرینڈز، یہاں یہ بتانا ضروری ہے کہ نیوز سے جو ہمیں پتہ چلا ہے وہ یہ کہ پاکستانی سنگر عمیر جسوال، جو کہ ثنا جاوید صاحبہ کے پہلے شوہر تھے، انہوں نے ثنا جاوید صاحبہ کو طلاق دی تھی. ثنا جاوید صاحبہ نے خلا نہیں لی تھی. تو ایسی صورت میں 3 حیض یعنی کہ 3 پیریڈز یعنی کہ 3 مینسز ڈیوریشن بنتی ہے. بس یہی بات تھی جو مجھے کنفیوز کر رہی تھی، کیونکہ جو ثنا جاوید اور عمیر جسوال کی طلاق کی تاریخ سامنے آئی ہے میڈیا میں، وہ ہے 28 نومبر 2023. اور اس طلاق کے بعد شعیب ملک سے کراچی میں ثنا جاوید کی شادی کی جو تاریخ سامنے آئی وہ ہے 19 جنوری 2024. من الله سبحانه وتعالى. هذا إذا كانت الطلاق الأخيرة الثالثة لم تقع إلا قد وقعت. جب یہ ایسی صورت میں بات کی جا رہی ہے کہ جب طلاق واقع ہو جائے، وقوع پذیر ہو جائے. وأما إن كانت لم تقع لأن أحيانا الطلاق أن يشتد غضبه شدة واضحة. ہاں، ایسی صورت میں بعض مرتبہ یہ بھی ہوتا ہے کہ طلاق واقع ہی نہیں ہوتی، بہت ایسا غضب، ایسا غصہ ہوتا ہے. آج بھی میرے پاس ایک کیس آیا، وہ بیچاری رو رہی ہے بچی، تو میں نے اس کو بتایا کہ یہ جو سچویشن ہے، یہ شیخ بن باز بھی فرما رہے ہیں کہ شدت الغضب میں، شدید غصے کی کیفیت میں طلاق واقع نہیں ہوتی، جبکہ مضاربہ، بحث و مباحثہ ہو رہا ہو. تو ایسی صورت میں وہ ڈپریشن کا شکار تھا. بأسباب النزاع الشديد والمشابهة والمضاربة فإنها لا تقع على الصحيح ولا يحتاج إلى الزواج الثاني. تو اگر ایسی صورت میں کوئی طلاق دی جاتی ہے کہ شدید غصے کی کیفیت ہو، تب طلاق بھی واقع نہیں ہوتی. اور اس کا خلاصہ یہ ہے، شیخ ابن باز یہ فرما رہے ہیں، فالحاصل ان الزواج هذا باطل اذا كان في العدة. اگر عدت کے ایام ختم نہیں ہوئے ہیں بلکہ عدت کی ڈیوریشن میں ہی انہوں نے، چاہے وہ خلا کی عدت ہو، چاہے وہ مطلقہ کی عدت ہو، چاہے وہ وفات کے بعد کسی شوہر کی 4 مہینہ 10 دن کی عدت ہو، عدت سے پاکی ہونا یہ عورت پر لازم ہے. اور اس عورت کو یا اس مرد کو چاہیے کہ وہ عدت گزارنے کے بعد، جب بیوی عدت گزار لے، اس کے بعد توبہ اور استغفار، دونوں توبہ اور استغفار کریں اور نیا نکاح کریں. مجھے امید ہے شعیب ملک صاحب کہ اس کیس میں شاید اگر سوشل میڈیا پر میری آواز ان تک پہنچے تو اگر آپ شعیب ملک کو جانتے ہیں تو کم از کم یہ ویڈیو ان کو بتائیے تاکہ وہ بھی صحیح موقف کو اختیار کریں اور اللہ سے توبہ کرنے کے بعد اپنی بیوی سے، اگر ان کا نکاح عدت کے دوران ہوا ہے تو وہ پھر دوبارہ سے نکاح کر لیں. فرینڈز، میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ خبروں سے ثنا جاوید کی طلاق اور پھر شعیب ملک سے دوسری شادی کی جو تاریخیں ہمیں پتہ چلی، ہم انہی خبروں کی وجہ سے ہی اس کنفیوژن میں مبتلا ہیں. اگر یہ ہماری غلط فہمی ہے تو شعیب ملک اور ثنا جاوید میری تصحیح کر سکتے ہیں اسی پلیٹ فارم سے. میرا پلیٹ فارم ان کے لیے حاضر ہے. میری ٹیم سے میرے انسٹاگرام کے ذریعے رابطہ کیا جا سکتا ہے. جی جناب، میں نے منوعن آپ کے لیے پیش کر دیا جو بھی مجھے اسلامی طور پر معلومات ملی. مفتی اعظم کے ڈائریکٹلی اس بارے میں کیا خیالات ہیں. اس طرح کے حساس معاملے میں ہمیں بڑا خبردار رہنا چاہیے ہے اور معاشرے میں کوئی غلط روش پیدا نہ ہو، بس وہی مقصود ہے. تو جناب، میں پھر آؤں گی، پھر ملوں گی کسی نئی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ. مع السلامة، باي باي.